इस यस्सु के अज़ीम बाबरकत जलाली और कादर नाम में आप सब की सलामती हो। मैं हूँ पास्टर शहजाद नईम और आज एक अहम सवाल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और वो सवाल ये है कि मौत क्या है और ये क्यों आती है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश करना चाहूँगा कि हमारे चैनल जो मेरे नाम से है उसे सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन पे भी क्लिक कर दें, साथ में वीडियो को लाइक भी करें, कमेंट भी किया करें और इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर भी किया करें ताकि बहुत सारे लोग खुदा के पाक कलाम को सीख सकें और बरकत को रिसीव कर सकें। जैसे मैंने बताया कि आज का हमारा जो मौजू है कि मौत क्या है। मौत पुराने अहदनामा के मुताबिक ज़िंदगी की एक हद का नाम है और ये हद जो है ये पैदा होने के दिन से यानी पैदाइश से शुरू होती है और मौत तक जाती है। जिस्म में हरकत जो है ये ज़िंदगी की अलामत है और जब जिस्म के अंदर हरकत मूवमेंट जो है वो बंद हो जाती है तो फिर जो है इंसान के जिस्म से जो रूह है वो रहलत कर जाती है और कहा जाता है कि फ़लाँ इंसान मर गया है, यानी उसे मौत कहा जाता है। इंसान मर जाता है, उसे मुर्दा करार दे दिया जाता है। इसी तरह उसकी जो रूह है वो पताल में जो है वो एक साया की मानद रहती है, लेकिन उसका वजूद जो है वो असली ज़िंदगी की तरह नहीं होता है। मौत जो है ये एक कुदरती वाक़या है, ये एक निज़ाम इलाही है, ये खुदा का एक इलाही इंतज़ाम है। जो इंसान इस दुनिया में आया है अपने अपने मुकर्रर वक्त पर वो इस जहान फ़ानी से कूच करेगा। ये अटल है, ये हकीकत है, ये बरहक है। इसीलिए इसे बग़ैर अफसोस और शिकायत के कबूल कर लेना चाहिए, कबूल करना ज़रूरी है। हाँ, अफसोस उस वक्त ज़्यादा होता है जब हमारा कोई भी अज़ीज़ जो है इस जहान फ़ानी से उस वक्त कूच करता है कि जब वो जवानी के अयाम में या अपने मुकर्रर वक्त से पहले जो है वो मौत का लुक़मा बन जाता है, इस जहान फ़ानी से कूच कर जाता है। मिसाली और जो बेहतरीन जो मौत है वो है जब इंसान पूरी उम्र के बाद जो है वो मरता है। एक और नज़रिए के मुताबिक मौत एक गैर कुदरती चीज़ भी है, यानी मैंने जैसे बयान किया है कि एक मौत वो है जो कुदरती तौर पर आती है, जो कुदरत की तरफ से आती है, जो इलाही इंतज़ाम के तहत आती है। एक मौत वो है जो गैर कुदरती है। गैर कुदरती ऐसी मौत है जो हम खुद से अपने आप को मौत के मुंह में धकेलते हैं। अब आप कहेंगे कि ये कैसी मौत है, कौन अपने आप को मौत के मुंह में धकेलता है? तो हाँ, इसका प्रूफ मैं कर सकता हूँ। अब खुदा नहीं कहता है, बहुत ज़्यादा ऐसे नौजवान हैं जो सड़कों के ऊपर, मेन रोड के ऊपर वन व्हीलिंग कर रहे होते हैं, रोड एक्सीडेंट हो जाता है और वो मौत का शिकार हो जाते हैं। इसी तरह मौत जो है वो गुनाह की बदौलत आती है। जब गुनाह हमारी ज़िंदगी में आता है तो फिर मौत आती है। कलाम के मुताबिक मौत जो है वो गुनाह की मजदूरी है। गुनाह की मजदूरी जो है ये मौत है। अब खुदा हमें ये नहीं कहता कि हम गुनाह करें। खुदा का कलाम, खुदा हमें सिखाता है कि हम गुनाहों से बाज रहें, हम तौबा करें। खुदा ने हमें हिकमत, दानिशमंदी और फ़हम से नवाजा है। तो जब हम गुनाह करते हैं तो गुनाह की सज़ा भी हमें मिलती है और वो मौत की शक्ल में हमें मिलती है। रोमियो के ख़त में मुक़द्दस पौलुस रसूल हमें सिखाते हैं कि एक आदमी के सबब से जो गुनाह दुनिया में आया है और गुनाह के सबब से मौत आई, लेकिन वो आदमी यानी आदम जिस्मानी मौत नहीं मरा है, ना वो जिस्मानी मौत मरा, ना उसे दफन किया गया। लेकिन इसके बावजूद भी जिस दिन उसने गुनाह किया उसे वो मर गया, उसे मुर्दा करार दे दिया गया। लिहाजा हम सीखते हैं कि कुछ मुर्दे ऐसे हैं जिन पर जो है वो कुदरती मौत आती है, जो अपना वक्त मुकर्रर जो उनका होता है, वक्त पूरा होने के साथ वो मर जाते हैं, उनको दफना दिया जाता है, वो इस जहान फ़ानी से कूच कर जाते हैं। लेकिन कुछ मुर्दे ऐसे भी होते हैं जिनकी जो रूह है वो जिस्म से रहलत नहीं करती है,
جن کو دفنایا بھی نہیں جاتا ہے، وہ چلتے پھرتے بھی ہیں، کھاتے پیتے بھی ہیں، لیکن ہیں مردہ۔ اب سوال یہ ہے کہ ایسے کون سے ہیں جو کھا پی بھی رہے ہیں، چل پھر بھی رہے ہیں، لیکن ہیں مردہ؟ خدا کا کلام ایسے لوگوں کو مردہ قرار دیتا ہے۔ در حقیقت زبور 88 اس کا 10واں باب اس کی 12ویں آیت تک جب ہم اس کا مطالعہ کریں، اسی طرح یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 38واں باب اس کی 15ویں آیت کے مطابق موت کا ڈنگ اصل میں خدا کی رفاقت سے مرحوم رہنے کا نام ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جب ایسے انسان، ایسی زندگیاں، ایسے خاندان جو خدا کی حضوری سے بہر رہتے ہیں، ایسے لوگ، ایسے خاندان جو خدا کی محبت سے، اس کی رفاقت سے بہر رہتے ہیں، جو خدا کا کلام نہیں پڑھتے ہیں، جو دعا نہیں کرتے ہیں، جو گیت نہیں گاتے ہیں، جو اس کی پرستش نہیں کرتے ہیں، وہ مردہ ہیں۔ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ مردے جو ہیں وہ خدا کی پرستش نہیں کرتے ہیں، مردے جو ہیں خدا کی عبادت نہیں کرتے ہیں۔ کون کرتا ہے؟ زندہ، جو زندہ لوگ ہوتے ہیں وہ خدا کی عبادت اور پرستش کرتے ہیں۔ تو اس سے ہم سیکھتے ہیں کہ جو ایسے لوگ ہیں جو خدا کی رفاقت سے بہر ہیں، وہ مردہ ہیں، وہ مردوں جیسی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ دو ٹائپ کے دو نظریے ہیں جو کلام مقدس میں قلم بند ہیں، مرقوم ہیں۔ ایک نظریہ یہ ہے جو قدرتی موت مر جاتے ہیں، ان پر ان کا وقت پورا ہو جاتا ہے۔ دوسرے مردہ وہ ہیں جو ہیں زندہ، ظاہری طور پر جو چل پھر رہے بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ بھی مردہ ہیں۔ خدا کا کلام ایسے لوگوں کو بھی مردہ قرار دیتا ہے۔ سو ہم سیکھتے ہیں کہ موت جو ہے یہ اٹل ہے، حقیقت ہے، برحق ہے۔ ہمیں اپنی زندگیوں کی طرف غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم ایسی زندگیاں بسر کر رہے ہیں، مردوں جیسی زندگیاں بسر کر رہے ہیں، ہمیں اپنے بارے میں سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ کیا ہم مردوں جیسی زندگی بسر کر رہے ہیں؟ اگر ہم خدا کی حضوری سے باہر رہتے ہیں، اس کی رفاقت میں نہیں رہتے ہیں، اس کا پاک کلام نہیں پڑھتے ہیں، تو پھر ہمیں اپنی زندگیوں پہ غور کرنے کی ضرورت ہے، پھر ہمیں رجوع لانے کی ضرورت ہے، پھر ہمیں اس کی طرف راغب ہونے کی ضرورت ہے۔ سو ہم سیکھا ہے کہ موت جو ہے یہ ایک حقیقی واقعہ ہے، ایک قدرتی امر ہے، یہ ایک نظام الہی ہے۔ جو انسان اس دنیا میں آیا ہے اس نے مرنا ہے، لیکن جس دن کوئی انسان مر جاتا ہے ہمارا عزیز، اس کے ساتھ مرا تو نہیں جا سکتا ہے، لیکن ہمیں اس دن یہ سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، یہ ہمارے لیے جو ہم زندہ ہیں ہمارے لیے ایک لیسن ہوتا ہے، سبق ہوتا ہے کہ ہم نے بھی اس جہان فانی سے اسی طرح کوچ کرنا ہے۔ تو لہٰذا ہم نے خدا کی طرف راغب ہونا ہے، ہم نے توبہ کرنی ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ کوئی بھی انسان جو اس دنیا میں آیا ہے، وہ جو اس کے پاس ہے، جو اس کا ایمال ہے، وہی اس کے بچائے گا۔ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جو ہم بیج بوئیں گے وہی کاٹیں گے۔ کسی بھی انسان کی نہ تو بیوی اسے بچا سکتی ہے، نہ اس کے بچے بچا سکتے ہیں، نہ اس کے بہن، نہ بھائی، نہ کوئی بھی خاندان کا کوئی فرد بھی اسے بچا نہیں سکتا ہے، اس کی بخشش کا ذریعہ نہیں بن سکتا ہے۔ جو اس کے اندر ہے، جو اس کے ایمال میں ہے، جو اس نے بویا ہے، وہی کاٹے گا۔ اس لیے ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم مردوں کی بخشش کا سورس نہیں بن سکتے، ہم ان کے لیے دعا بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ ایسے عالم میں جب کوئی ہمارا عزیز اس جہان فانی سے کوچ کر جاتا ہے، تو ایسی سچویشن میں، ایسے عالم میں ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنا ہے، ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے کہ ہم نے بھی اسی طرح اس جہان سے جانا ہے۔ تو ہماری زندگی کیسی ہے؟ کیا ہم زندوں کی زمین پر، زندہ کی زمین پہ ہم مردوں جیسی زندگی بسر تو نہیں کر رہے ہیں؟
لہٰذا ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے، غور کرنے کی ضرورت ہے، رجوع لانے کی ضرورت ہے۔ خداوند ہمیں ایسا کرنے کا فضل اور توفیق عطا فرمائے۔ لیکن جانے سے پہلے میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ابھی جائیے گا نہیں، ہمارے جو چینل ہے اس کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں۔ یہ بہت ضروری ہے، اس لیے ہے تاکہ جتنی بھی ہماری ویڈیوز جو ہیں وہ اپلوڈ ہوں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، اور یہ آپ کا ایک بہت بڑا حصہ ہے کلام کی وسعت کے لیے، اس کی بڑھوتی کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے گزارش یہ بھی کروں گا، التجا یہ بھی کروں گا کہ اس لنک کو لے کر اپنے دوسرے عزیز دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ خدا کے پاک کلام کی برکت کو رسیو کر سکیں۔ تھینک یو ویری مچ، گاڈ بلیس یو۔